اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو عصا دیا جو اجدہا بنتا تھا، اور ان کا ہاتھ بغل میں آ کے چمک کے نکلتا تھا، ید بیضہ بنتا تھا۔ فخر رازی نے تفسیر میں کہا ہے کہ حضرت موسیٰ کے ان دو معجزات کا یہ اثر ہوا کہ فرعون کے شعبدے ختم ہو گئے، مؤثر نہیں رہے، نہیں بنتے تھے۔ یا لوگ، ذرا ذرا سی بات پر اثرات ہے۔ فرعون جادوگروں کا بڑا تھا، فرعون کے پاس کئی فنون تھے شعبد بازی کے، لیکن موسیٰ کے معجزات کے سامنے تس نس ہو گئے۔ منزل کے جستجو میں کیوں کھویا ہوا ہے، اتنا عظیم بن جا کہ منزل تجھے پکارے۔ بعض بزرگان دین ایسے وظائف دیتے ہیں کہ ان کے پڑھنے کے بعد جو شخص آپ پر سحر کرے گا، نظر لگائے گا، جادو کرے گا، ٹوٹکا کرے گا، کینہ کرے گا، حسد سے پیش آئے گا، وہ سب اس پر پڑے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وارادو بھی قیدن فجعلناہم الاخسرین، لا الہ الا اللہ، دارت فاستدارت، نارت فاستنارت، حول العرش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انت شافی، انت کافی، فی مہمات الامور، انت حسبی، انت ربی، انت لی نعم الوکیل۔ دس دس مرتبہ صبح و شام بلا ناغا پڑھا کرو۔ جادوگر پا مور بانے با پا پلار بانے بار با غر رب رہے ہوتے تا طرف تا سے بدوگوری کے نستر کے بیچ کانا ہی تا پس خبر ہو کہ جمع بے غاقون نہیں راش دا سے وظیفی کمزوری وظیفی نہیں، توڑے طاقت ورے دمانے اثرات دی تا بارے سا اثرات دی ہوئے خام خاز لاندے اثرات انہیں لاندے کڑا دے۔